بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ امید کرتا ہوں سب دوست خیر و عافیت سے ہوں گے، اللہ تعالیٰ آپ سب کو اپنے حفظ و ایمان میں رکھے۔ کمل آفتاب اور ذوالقرنین سکندر کی شادی کی ویڈیوز یقیناً اور تصاویر بھی آپ دیکھ چکے ہوں گے، لیکن کمل آفتاب کی ڈولکی کی یہ نایاب ترین ویڈیو جو میں آپ کے ساتھ شیئر کر رہا ہوں، یہ یقیناً اس سے پہلے یوٹیوب پر آپ کے ساتھ کسی نے شیئر نہیں کی ہوگی۔ یہ ویڈیو ملاحظہ کریں ناظرین، یہ کمل آفتاب کی ڈولکی کی ویڈیو ہے، یعنی کہ یہ کمل آفتاب کی مہندی کی ویڈیو ہے۔ اور اس شادی کے بارے میں اگر بات کرتے چلیں تو یہ ٹک ٹاک کی مشہور جوڑی، ٹک ٹاک کی نمبر ون جوڑی بھی ان کو کہنا بالکل غلط نہیں ہوگا، چودھری ذوالقرنین سکندر اور کمل آفتاب۔ کمل آفتاب کا تعلق بیسیکلی بنیادی طور پر اردو پوائنٹ سے تھا، اردو پوائنٹ کے بعد یہ ٹک ٹاک پر آئی اور ذوالقرنین کے ساتھ ان کی جوڑی بنی، اور یہ پاکستان میں ٹک ٹاک کی نمبر ون جوڑی کاؤنٹ کی جاتی ہے، نمبر ون جوڑی ان کو کہا جاتا ہے۔ اور جتنے بھی کپل بنے ان سب کپل کو ذوالقرنین سکندر اور کمل آفتاب کے کپل نے ڈیفیٹ کیا، اور ایک وقت ایسا آیا کہ دونوں نے شادی کا فیصلہ کیا، دونوں کی شادی ہو چکی ہے، لاہور میں یہ شادی ہوئی کمل آفتاب اور ذوالقرنین سکندر کی۔ اس شادی کو بتایا یہ جا رہا ہے کہ سادگی کے ساتھ اس شادی کو کیا گیا۔ جی ناظرین، میری طرف سے دونوں کو آپ بہت بہت زیادہ مبارک ہو ان کی شادی کے موقع پر، ان کے نکاح کے موقع پر میری طرف سے دونوں کو بہت بہت زیادہ مبارک ہو۔ اگر آپ کو ویڈیو پسند آئی ہو تو میرے چینل کو سبسکرائب کرنے کے ساتھ ساتھ بیل آئیکن پریس کریں، اور اس ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کریں۔ اپنا اپنے گرد و نواح کا بھرپور خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔